अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, हाल ही में जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गाज़ा अमन माहदे के हवाले से जो एक 20 नुकाती एक माहदा सामने आया, जिसको प्राइम मिनिस्टर साहब ने वेलकम भी किया और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने उस हवाले से अपनी मुख्तलिफ राय दी, उस पर तनकीद हुई। और आज डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने कौमी असम्बली में पॉलिसी बयान देते हुए ये वाज़ेह किया है कि जो गाज़ा अमन माहदा है उसमें तब्दीलियाँ की गई हैं। और उन्होंने जो आज पॉलिसी बयान दिया जो हमारे सामने है, उसमें कहा गया कि जब हमें 20 नुकाती एजेंडा दिया गया तो उसमें इस्लामी ममालिक की तरफ से जो तरमीम शुदा 20 नुकात थे वो उनका एक प्लान दिया गया, लेकिन बाद में जो हतमी माहदा सामने आया उसमें तब्दीलियाँ थीं। और उन्होंने ये भी कहा कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने वेलकम किया उसको उस वक्त उस माहदे और उसमें तब्दीलियों के हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब को इल्म नहीं था। तो ये एक अहम बयान है। और साथ ही साथ जो शमा जुनेजो के हवाले से एक मुल्क के अंदर सोशल मीडिया की अगर बात कर लें तो वहाँ पर कई रोज़ से ये तनकीद भी हो रही थी, उस हवाले से भी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये वाज़ेह किया कि वो कहानी क्या थी, वो मामला क्या था, उस हवाले से भी उन्होंने एक बयान ऐवान के सामने रखा। लेकिन हमने देखा है कि गुज़िश्ता कई रोज़ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो हैं वो आमने सामने हैं। दूसरी मरतबा आज कौमी असम्बली से पीपल्स पार्टी ने वॉकआउट किया है और ये मुतालबा किया है कि जब तक मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा माफ़ी नहीं मांगेंगी ये मामला हल नहीं होंगे। और आज मरियम साहिबा ने एक मरतबा फिर पीपल्स पार्टी पर तनकीद भी की है और ये वाज़ेह किया है कि अगली मरतबा पंजाब पर तनकीद करने से पहले 100 बार सोच लें। इस हवाले से आज उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि वो किसी सूरत माफ़ी नहीं मांगेंगी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन साथ ही साथ जो कश्मीर के अंदर सूरत हाल है, आज भी जो मुज़ाकरात का अमल है वो मुज़ाकरात का अमल जारी है और कोशिश की जा रही है कि बातचीत के ज़रिए जो कश्मीर के अंदर सूरत हाल है उसका कोई हल निकाला जाए। वज़ीर क़ानून आज़म नदीर तारड़ साहब का जो बयान है वो भी आपके सामने है। दूसरा एक अहम इशू है कि जो कल प्रेस क्लब के अंदर इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से धावा बोला गया और इसी के साथ साथ तलाल चौधरी साहब प्रेस क्लब पहुँचे थे और आज कौमी असम्बली से वॉकआउट भी किया सहाफ़ियों ने। और वहाँ पर बैरिस्टर अकील मलिक साहब और तलाल चौधरी साहब पहुँचकर उन्होंने सहाफ़ियों से बातचीत भी की और यकीन दहानी करवाई कि जो भी सहाफ़ियों के मुतालबात होंगे, जो उनकी तजावीज़ होंगी ख़ास तौर पर उन पर अमल दरामद होगा। और मामले की तहकीकात जारी है कि ये प्रेस क्लब के अंदर इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार क्यों गए और तशद्दुद के पीछे क्या कहानी है, इसकी भी तहकीकात का हुक्म जो है वो जारी किया गया है। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, हम गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो आज हमने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब का पॉलिसी बयान भी देखा जो उन्होंने हाउस के अंदर हाउस के सामने रखा भी 20 नुकात के हवाले से जो तनकीद हुकूमत के ऊपर हो रही थी। ओवरऑल अब हुकूमत ने सर क्या फ़ैसला किया है, ये मामला अब आगे कैसे बढ़ेगा, किन तजावीज़ पर गौर हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरमानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, बिल्कुल आज पार्लियामेंट के अंदर जो है डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब जो वज़ीर ख़ारजा भी हैं उन्होंने वाज़े तौर पे तमाम तर जो इशूज़ जो हाईलाइट्स थी विज़िट के हवाले से और दीगर जो प्रोग्रेस हुई है पीस प्लान के हवाले से वो तमाम तर चीज़ें ऐवान के सामने रखी और अपोजिशन के अरकान ने भी और हुकूमती अरकान ने भी वो तमाम तर जो इन्फॉर्मेशन थी उनको वो जो एक क्रिटिकल एलिमेंट्स थे उसके वो सारे उन्होंने वहाँ पे बयान भी किए, बताए भी और तमाम तर चीज़ें जो हैं आउट इन दी ओपन एक ट्रांसपेरेंसी के साथ वो तमाम तर चीज़ें सामने रखी। अभी फ़िल वक्त जिस तरह डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने बात की और उन्होंने कहा कि अभी कॉन्स्टेंट इंगेजमेंट है और अभी इंगेज कर रहे हैं। हमारे जो नुकात थे वो बिल्कुल हमने जो एक कंसल्टेटिव प्रोसेस के साथ जो एक मीटिंग का भी उन्होंने जिक्र किया कि यहाँ पे कतर की एम्बेसी में जो मीटिंग हुई और देर गए तक मीटिंग वो हुई, उस हवाले से वो उन्होंने कहा वो ऑफ द रिकॉर्ड थी, लेकिन ये कि फिर भी उन्होंने ऐवान में उसका जिक्र भी किया और अदरवाइज़ भी ये तमाम तर मामलात जो हैं आगे मुस्बत तरीके से बढ़े हैं। और हम उम्मीद करते हैं जो पॉइंट्स 8 मुस्लिम ममालिक ने दिए हैं वो उसकी इनकॉर्पोरेशन फ़ाइनल जो पाथवे टू पीस है या एक पीस प्लान है उसमें वो रिफ्लेक्शन उसकी नज़र आएगी। और हम उम्मीद करते हैं कि एक अमन की तरफ, एक जंगबंदी की तरफ, सीज़ फायर की तरफ जो है बढ़ा जाएगा। और जो गज़ा के इनहेबिटेंट्स हैं, जो वहाँ के लोग हैं, उनकी जो नस्ल कुशी जारी है उससे फिल फॉर जो है इंशाल्लाह सीज़ फायर को इंश्योर किया जाएगा और उसको रोका जाएगा। और वहाँ पे एड जो है लेकिन इमदाद है उसको भी यकीनी बनाया जाएगा कि वो इमदाद भी वहाँ पे पहुँचे।
ٹھیک ہے، لیکن بیرسٹر صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پاکستان کے اعتراضات ہیں یا جو تحفظات ہیں وہ جو کنسرنڈ لوگ ہیں ان تک پہنچا دیے گئے ہیں؟ جی بالکل، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری طرف سے جو پاکستان کی طرف سے انپٹ تھی اور دیگر ممالک کی طرف سے انپٹ تھی وہ بالکل پہنچا دیے گئے ہیں، اور اس کا جو اگلا راؤنڈ کہہ لیں یا اگلا پروسیس کہہ لیں یا اگلا سٹیپ کہہ لیں وہ ہم امید کرتے ہیں کہ جلد جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے جو ہے وہ پوائنٹس میں سمجھتا ہوں وہاں پہ ریسیو ہو گئے ہیں اور وہاں پہ وہ کنسیڈر ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی فردر انگیجمنٹ کی ضرورت پڑی اور ان کی طرف سے کوئی ان کی ایڈمنسٹریشن کے لوگ ان ممالک میں آ کے انگیج کرنا انہوں نے سمجھا اور انگیج کرنا چاہا تو بالکل وہ انگیجمنٹ بھی ہوگی، یا ادروائز جس طرح دیکھیں سچویشن کانسٹنٹلی ایوالو کر رہی ہے، اور اس ایوالونگ سچویشن میں جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے کہ نیکسٹ جو ہیں وہ سٹیپس کیا ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن بیرسٹر صاحب یہ معاہدہ جو سعودی عرب کے ساتھ ہوا، پھر اب جو امریکہ کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے، اس پر پاکستان کے اندر جو آپ کے سیاسی مخالفین ہیں یا ایون جو آپ کے اتحادی ہیں وہ آپ پر ایک تنقید یہ کر رہے ہیں کہ جو معاہدے ہو رہے ہیں وہ پارلیمنٹ کے علم میں نہیں ہے، پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ ایون اتحادی جماعت پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ امریکہ کے ساتھ کیا بات چیت ہو رہی ہے۔ پھر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ان کیمرہ اجلاس بلانے کا حکومت ارادہ رکھتی ہے یا اجلاس ہونے جا رہا ہے کوئی؟ دیکھیں آج پارلیمنٹ پہ آن دا فلور آف دا ہاؤس تمام تر جو چیزیں تھیں وہ آؤٹ ان دی اوپن ایک باشگاف الفاظ میں اور ایک شفافیت کے ساتھ ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب نے وہ تمام تر چیزیں رکھی، چاہے وہ سعودی پاکستان ڈیفنس پیکٹ ہو اس حوالے سے، یا UNGA کے اندر جو انگیجمنٹس ہوئی اس حوالے سے، جو امریکہ کے ساتھ انگیجمنٹ ہوئی تھرو 8 مسلم کنٹریز کے جو ہمارا بلاک ہے اس حوالے سے جنہوں نے یہ گزارشات کی، تو کم از کم یہ چیزیں آؤٹ ان دی اوپن رکھتی گئی ہیں۔ اب اس سے زیادہ اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر کوئی اور زیادہ روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے یا اور زیادہ اس کی کوئی تشریح کی ضرورت ہے یا فردر ڈیٹیلز میں جانے کی ضرورت ہے۔ آج انہوں نے بتا دیا، لیکن سعودی پاکستان جو پیکٹ ہے اس حوالے سے انہوں نے ایک بیسک اس کا پرنسپل ہے، انہوں نے وہاں پہ یہ کہا کہ اگر یہ پیکٹ جس میں کافی ٹائم سے کام ہو رہا تھا اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہے یہ اس حکومت کو جو ہے شرف بخشا ہے کہ اس حکومت نے وہ پاکستان سعودی پیکٹ جو ہے وہ آگے بڑھایا ہے اور اس کو ریڈیوس کیا ہے ان رائٹنگ، آف کورس وہ انڈرسٹینڈنگ ایک ہائی ہے اور اس تمام تر معاملے سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل جو حرمین شریفین کی پروٹیکشن ہے، حفاظت ہے، اس میں بالکل پاکستانی ادروائز بھی اگر یہ پیکٹ نہ بھی ہوتا تو ہم پیش ہوتے، بالکل ہماری ایک عقیدت ہے، ہمارا عقیدہ ہے، تو بالکل اس حوالے سے آج ڈار صاحب نے بھی یہی باتیں کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ اس کو فارملائز کیا گیا ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ انہوں نے اس حوالے سے بھی کہا کہ اگر مئی میں جو جنگ ہوئی پاک بھارت جنگ، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے اگر یہ پیکٹ پہلے سائن ہوا ہوتا تو بھارت نے جب حملہ کیا اور بزدلانہ حملہ جب کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام تر معاملے پہ انہوں نے یہ بھی کہا اور روشنی ڈالی کہ یہ پاکستان پہ حملہ پھر سعودیہ پہ حملہ تصور کیا جاتا، تو یہ اس حوالے سے اب دیکھیں کہ آگے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایڈونچرزم جو ہے یا کوئی ایسی جو کوشش اگر کی جائے بھارت کی طرف سے تو اس کو جو ہے کوئی سپورٹ لینٹ ہوگی یا وہ ایون یہ سوچے گا بھی کہ یہ کوشش کرے۔ لیکن بیرسٹر صاحب آپ نے بھارت کا ذکر کیا تو آج ہی میں ایک بیان دیکھ رہا تھا انڈین ایئر چیف کا، حالانکہ دنیا مانتی ہے، عالمی برادری نے یہ مانا ہے کہ پاک بھارت جنگ میں پاکستان کی شاندار کامیابی ہوئی ہے، لیکن وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 5 جو طیارے ہیں پاکستان کے وہ گرائے گئے ہیں، اس پر آپ کیا کومنٹ کریں گے؟ دیکھیں ان کا یہ دعویٰ ایسے ہی ہے جس طرح انہوں نے کہا کہ پہلگام میں اٹیک ہوا، انہوں نے اس کے ثبوت آج دن تک نہیں دیے، پوری دنیا ان سے مانگتی رہی، ہم نے بھی کہہ دیا کہ آپ یونائٹڈ نیشنز کو بلا کے یا انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل ایکسپرٹس بلا کے آپ وہاں پہ جو ہیں اس کا وزٹ کرائیں، اس کی پروب ہونا چاہیے، لیکن آج دن تک مئی سے لے کے اب اکتوبر آ چکا ہے، اتنے ماہ گزر چکے ہیں، آج دن تک ایک رتی برابر بھی not even an iota of evidence has been tendered through Indian ministry یا Indian authorities، وہ بالکل نہ دنیا کو دے سکے، نہ ہمیں دے سکے، نہ ہی ہماری جو پیشکش تھی جو کہ بالکل ایک صاف نیت پہ مبنی تھی، جو ہم نے ان کو کہا کہ آپ انٹرنیشنل ایکسپرٹس کو بلا لیں جو انڈیپینڈنٹ امپارشل ایکسپرٹس ہیں، وہ اس چیز کا پروب کریں، اس پہ بھی نہیں انہوں نے کان دھرے، تو بالکل یہ بھی ان کا کلیم ایسا ہی ہے۔ فی الوقت تو ان کے جو 7 جہاز ہیں
وہ انہوں نے لوز کیے ہیں بالکل، اور جس کا ذکر پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی کئی دفعہ کر چکے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس تمام تر معاملے پہ ان کی خواہش ہی ہے، اور یہ ان کی خواہش ہی رہ جائے گی. فی الوقت تو جس طرح وہ کہتے ہیں کہ ان کے طیارے زمین پر یہ ان کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ اس طرح کے کلیمز مت کریں جس کو وہ سبسٹانشیٹ نہیں کر سکتے یا پروو نہیں کر سکتے. ہمارا تو پوری دنیا مان رہی ہے، پوری دنیا نے اس چیز کی مانتی ہے، بالکل مانا ہے، بالکل. لیکن بیرسٹر صاحب یہ جو حال ہی میں صدر صاحب کا ایک دورہ ہوا تھا چین کا، وہاں پر انہوں نے مختلف جو طیارے تھے ان کا معائنہ بھی کیا تھا، وزٹ بھی کیا تھا. ہم نے اس دن پریس کانفرنس تھی، ان کے ترجمان سے بھی یہ سوال کیا گیا کہ کیا چین سے پاکستان مزید کوئی طیارے خریدنے جا رہا ہے، کوئی ایسا معاہدہ ہو رہا ہے؟ آپ کے علم میں ہے سر کہ کوئی ایسا کوئی معاہدہ حکومت کرنے جا رہی ہے چین کے ساتھ؟ دیکھیں، نہ صرف چین کے ساتھ لیکن ترکی کے ساتھ بھی اگر آپ دیکھیں تو ہمارا جو ایک ڈیفنس کوآپریشن ہے وہ مزید آگے بڑھا ہے، اور ہم دونوں طرف سے چاہے وہ ترکی ہو چاہے وہ چین ہو، ہم ان کے ساتھ جو ہماری ایک ڈیفنس کوآپریشن ہے وہ مزید آگے بڑھی ہے اور مزید فعال ہوئی ہے، اور مزید فردر اس کو کہتے ہیں جس طرح یہ سولیڈیفائی کیا ہے ہم نے، اور اس کو مزید مستحکم کیا ہے، آگے بڑھایا ہے. اور بالکل جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس کے اگر بات کریں یا ٹیکنالوجی شیئرنگ کے اوپر بات کریں تو وہ ہماری کانسٹنٹ انگیجمنٹ چلتی رہتی ہے. اب یہ باتیں جو تمام تر ہیں، یہ ظاہری بات ہے کہ ڈیفنس کوآپریشن کا ایک ایلیمنٹ اس میں ہے اور ایک نیشنل سیکیورٹی پرسپیکٹو بھی ہے. تو میں یہ زیادہ بہتر سمجھتا ہوں بغیر کسی ڈیٹیل میں جائے یا بغیر کسی تفصیل میں بیان کرتے ہوئے، ہماری جو ڈیفنس کوآپریشن ترکی اور چین کے ساتھ جو ہے وہ مضبوط سے مضبوط تر ہو رہی ہے. مضبوط، ٹھیک ہے. بیرسٹر صاحب سر اگر اجازت دیں تو یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.